बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम हाज़िर खिदमत हूँ खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों के साथ, और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल समी इब्राहिम ऑफिशियल। इमरान खान साहब और बुशरा बीबी को अल कादर ट्रस्ट केस में सज़ा सुना दी गई। इमरान खान साहब को 14 साल और बुशरा बीबी साहबा को 7 साल की कैद सुनाई गई। और इस सज़ा के बारे में इमरान खान साहब कह चुके हैं पहले कि हुकूमत और जज अपना मुंह काला करना चाहते हैं तो ये अपना मुंह काला कर लें। तो अगर हम उनकी बात को आज देखें तो बिल्कुल इन्होंने मुंह काला कर लिया, क्योंकि जो हक़ाइक़ सामने आए हैं जज साहब के हवाले से और फिर उसके साथ साथ जो ये जजमेंट है उसके अंदर जो चीज़ें लिखी गई हैं उससे बिल्कुल ही ये वाज़ेह है कि ये एक बोगस फ़ैसला है। और इस वक्त जो अदलिया है, ख़ास तौर पर जो लोअर जुडिशरी, वो जुडिशरी नहीं, एक्चुअली वो एग्जेक्टिव का ही एक रोल बन चुकी है। और जो पावर सेपरेशन थी जुडिशरी और एग्जेक्टिव की, वो जो कॉन्सेप्ट था वो तार तार हो गया है। और जो फैक्ट्स अभी सामने आए हैं मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले तो हम जो जज जावेद नासिर जावेद राना साहब हैं इनके बारे में बात कर लेते हैं। 2004 में नासिर जावेद राना साहब को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बर्खास्त कर दिया था नौकरी से। और मामला ये था कि एक बहुत ही मशहूर वकील थे हबीब वहाबुल खैरी, उनको जून उनको 2004 में उनको पुलिस ने गिरफ़्तार किया और दूसरे दिन उनका रिमांड ले लिया, जबकि उनको अदालत में पेश भी नहीं किया गया था। इस पर जो सीनियर जो वकला हैं उन्होंने बड़ा एहतजाज किया और चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के नोटिस में वो ये चीज़ लेके आए। तो 24/9/2004 को उन्होंने सुओ मोटो नोटिस लिया और हबीब वहाबुल खैरी को गिरफ़्तार किया गया था 17/9/2004 को, और जो रिमांड फ़िज़िकल था वो 18/9/2004 को दिया गया। वकला ने एफिडेविट दिया और जो स्टाफ था उनके भी बयानात हुए। जज साहब ने कहा, नासिर जावेद राना साहब ने, कि वो तो हबीब वहाबुल खैरी को पेश किया गया था, उनकी वो मौजूद थे तो मैंने तब रिमांड दिया, लेकिन हक़ाइक़ इसके बिल्कुल बरक्स थे और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनको अदालत से बर्खास्त कर दिया। इस अदालत से नहीं, नौकरी से बर्खास्त कर दिया। बाद में उनकी जो रिव्यू पिटीशन थी उसको भी ख़ारिज कर दिया गया। और सुप्रीम कोर्ट ने अपने ये फ़ैसले में लिखा कि जो रिमांड का मामला है वो बहुत ही एक संगीन मामला होता है। इसका ताल्लुक़ किसी आदमी की गिरफ़्तारी से है, उसकी आज़ादी को कर्टेल करने से मुतल्लिक है। तो जज साहब ने डॉक्यूमेंट्री एविडेंस भी देखना होता है, लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने ये असरटेन भी करना होता है कि ये तमाम चीज़ें दुरुस्त हैं। तो मुल्ज़म का अदालत में पेश होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप मुल्ज़म को अदालत में पेश नहीं करते तो फिर उसका रिमांड नहीं हो सकता। लेकिन राना साहब ने, मुल्ज़म तो था ही नहीं, हबीब वहाबुल खैरी साहब पेश ही नहीं हुए और उनको उनका रिमांड दे दिया। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने लिखा कि नासिर जावेद राना साहब जो हैं पुलिस के हाथों इस्तेमाल हुए, पुलिस का एक टूल बन गए, और ये जो सेपरेशन ऑफ एग्जेक्टिव फ्रॉम जुडिशरी है ये उसके जो ये थीम है, बेसिक जो कॉन्सेप्ट है, ये उसके ख़िलाफ़ है, क्योंकि राना साहब तो एग्जेक्टिव के हाथों में खेल रहे हैं, उनका एक खिलौना बन के तो उन्होंने ये सारी सज़ा सुनाई है। लेकिन वेरी इंटरेस्टिंगली क्या हुआ, उसके बाद 2008 में जो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस थे इफ्तिखार हुसैन चौधरी, उन्होंने बड़ी खामोशी से नासिर जावेद राना साहब को जज लगा दिया दोबारा और पंजाब के किसी दूर दराज इलाके में भेज दिया लगा के, ताकि पता ना चल सके। और फिर नासिर जावेद राना साहब जब एक करप्ट आदमी जो एक पुलिस के हाथों टूल बने, जिनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अनफिट करार दिया जज बनने के लिए, वो न सिर्फ बाद में जज बना दिए गए बल्कि फिर वो एलिवेट होते हुए इस मकाम पर पहुंच गए कि आज वो टूल बने हैं हुकूमतों का, इस्टेब्लिशमेंट का, इमरान खान साहब को सज़ा देने के लिए और बुशरा बीबी साहबा को सज़ा देने के लिए, जो कि बहुत सारे जो लीगल एक्सपर्ट्स हैं उनकी नज़र में इस सज़ा की कोई बुनियाद नहीं है।
اور جو فیصلہ کیا کابینہ نے اس کو پروٹیکشن حاصل ہے. ایک پیسہ نہ عمران خان صاحب کی جیب میں گیا، نہ بشرا بی بی صاحبہ کے پاس گیا، نہ وہ اس کے بینیفیشری ہیں. ایک یونیورسٹی بنائی گئی جہاں سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم دی جاتی ہے، لیکن اس کی پاداش میں عمران خان صاحب کو 14 سال قید سنائی گئی ہے. اور بشرا بی بی صاحبہ کہ کوئی ان کے پاس عہدہ نہیں ہے، ان کو معاونت کے الزام میں ان کو بھی 7 سال قید سنا دی گئی. اب ذرا فیصلے پر ایک نظر ڈالتے ہیں. فیصلے میں بہت ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں، لیکن ایک جگہ پہ جج صاحب یہ لکھتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ اس میں ڈسکریپنسیز تھیں، لیکن وہ چھوٹی چھوٹی ڈسکریپنسیز ہیں، یعنی تضادات تھے اور فیکٹس جو تھے شاید وہ میچ نہیں کر رہے تھے. لیکن انہوں نے کہا کہ یہ اتنا بڑا کیس ہے، یہ اتنا بڑا ایشو ہے، اس طرح کی چھوٹی چھوٹی ڈسکریپنسیز ہو جاتی ہیں. یعنی آج بھی جو سپریم کورٹ نے 2004 میں قرار دیا تھا کہ آپ ناصر جاوید رانا صاحب پولیس کے ہاتھوں میں ٹول بنے ہوئے تھے، سرکار کے ایک ٹول تھے سزا دینے کے لیے، حبیب وہاب الخیری کا ریمانڈ دینے کے لیے، تو آج وہ خود اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں کہ فیصلہ جو ایویڈنس تھا اس میں ڈسکریپنسیز تھیں، لیکن یہ بڑے مقدمات میں اس طرح ہو جاتا ہے. تو آج بھی وہ ٹول بنے پروسیکیوشن کے ہاتھوں، گورنمنٹ کے ہاتھوں، اسٹیبلشمنٹ کا کھلونا بن کے انہوں نے عمران خان صاحب کو سزا دی. جبکہ جو کرمنل لا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ کسی بھی شخص کو اگر آپ نے سزا دینی ہے تو جو پروسیکیوشن ہے وہ بیاونڈ اینی ایوٹا آف ڈاؤٹ یہ پروو کرے گا کہ جو الزام ہے وہ درست الزام ہے. جبکہ یہاں جج صاحب اپنے فیصلے میں لکھ رہے ہیں کہ ڈسکریپنسیز تھیں، لیکن وہ مائنر ڈسکریپنسیز تھیں، اس لیے میں یہ سزا جو ہے یہ میں سنا رہا ہوں. اور میکسیمم سزا انہوں نے سنوائی ہے. اور آج اس لیے سزا سنائی گئی ہے کہ کیونکہ آگے ہائی کورٹ کے نئے ججز بھی آنے والے ہیں، اور وہی ججز جو پہلے عمران خان کو سزا دے چکے ہیں ان کو ایلیویٹ کر کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں لے جایا جا رہا ہے. اور اب عمران خان کو جو سزا سنائی گئی ہے طویل اس لیے کہ ہائی کورٹ میں تھوڑا تاخیر ہو، کیونکہ 10 سال سے زیادہ سزا والے کیسز جو ہیں ان کا جو معاملہ ہے اس کا جو ویو ہے ہائی کورٹ وہ لینینٹ نہیں ہوتی. لیکن یہاں پر تو چھوٹی سی چھوٹی بھی سزا ہو تو ہائی کورٹ اس کا بڑا سخت یعنی وہ اس کو لینینٹ ہی لیتی ہے، اور ملزم کو بڑی سختی سے کسی طرح کا بینیفٹ دینے کی بجائے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں میں سب کچھ کرتی ہے. اور خاص طور پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب کہ جسٹس عامر فاروق صاحب بیٹھے ہیں بطور چیف جسٹس، تو پھر ایک اور بھی ڈرامہ کرنے کی کوشش کی حکومت نے. بشرا بی بی صاحبہ کی گرفتاری جو ہے اس کو انہوں نے نہیں ڈالا، حالانکہ وہ کمرہ عدالت میں موجود تھیں، فیصلہ سنا، انہوں نے کہا کہ میری گرفتاری کرو، لیکن پولیس یا جیل انتظامیہ چاہتی تھی کہ یہاں سے باہر نکلیں، انہیں پکڑ کے وہ منتقل کیا جائے بنی گالا، تاکہ پھر زبردستی عمران خان صاحب کو بھی وہاں پہ بھیج دیا جائے اور یہ تاثر دیا جائے کہ ڈیل ہو گئی ہے، رعایت ہو گئی ہے. تو آج بہت ہی اس لحاظ سے ایک ایسا دن تھا جس میں بہت کچھ کرنے کی کوشش کی گئی. پھر مشال یوسف زئی جو ترجمان ہیں بشرا بی بی صاحبہ کی، انہوں نے باہر آ کے پریس کانفرنس کی کہ وہ اپنی اب گرفتاری دینا چاہتی ہیں، سزا ان کو سنا دی گئی ہے، وہ جیل میں آ گئی ہیں، تو کیوں ان کو نہیں گرفتار کیا جا رہا اور کیوں یہ تاثر دیا جا رہا ہے جیسے کوئی ڈیل ہے یا ان کو کہیں اور کسی جگہ پہ شفٹ کیا جائے گا، جیسے ماضی میں شفٹ کر دیا گیا تھا اور یہ کہا گیا تھا کہ وہ تو خود بنی گالا جانا چاہتی تھی، حالانکہ وہ خود جیل آئی تھی گرفتاری دینے کے لیے کہ مجھے سزا ہو گئی ہے تو ایسا تاثر نہ جائے کہ میں کہیں بھاگ گئی ہوں یا میں گرفتاری نہیں دینا چاہتی. تو انہوں نے گرفتاری آج دے دی. تو پاکستان کی جو جوڈیشل ہسٹری ہے اس کا ایک اور سیاہ ترین دن، ایک ایسا جج جو کرپشن کے الزام میں نکالا گیا تھا، چور دروازے سے اس کو دوبارہ عدالتوں میں لایا گیا اور آج پھر وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں میں کھیلتا ہوا اس نے عمران خان اور بشرا بی بی کو سزا سنائی. ایک اور سیاہ دھبا لوئر پاکستان کی جوڈیشری پر، اور انصاف جو ہے وہ ناپید ہے پاکستان میں، یہی میں کہہ سکتا ہوں. اجازت اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان.